की दुआ में शामिल हो जाएं, बड़े खुश नसीब वो होंगे जो हजरत की दुआ में शामिल होंगे। मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ लें, اللهم صل على سيدنا شفینا کریمنا مولانا محمد مباری وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ। شعر سنیں کہتے ہیں جسے صبر وہ دریا ہے سکینہ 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 مولا علی کے گھر کا اجالا ہے سکینہ مولا علی کے گھر کا اجالا ہے سکینہ مولا علی کے گھر کا اجالا ہے سکینہ ماشاءاللہ علامہ طاہر صاحب بیٹھے ہیں ماشاءاللہ دعا کر رہے ہیں میں دن رات دعا کرتا تھا کہ کبھی حضرت کے سامنے مجھے پڑھنے کا موقع عطا فرما دے ماشاءاللہ وہ آج موقع آیا ہے بہت ہی خوش نصیب ہوں کہ حضرت کی موجودگی میں یہ پڑھنے کا موقع ملا ہے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ عباس کو پانی کے لیے بھیج رہی ہو عباس کو پانی کے لیے بھیج رہی ہو عباس کو پانی کے لیے بھیج رہی ہو کیا نہر منگانے کا ارادہ ہے سکینہ کیا نہر منگانے کا ارادہ ہے سکینہ اور حضرت کی موجودگی ہے حضرت کے گھر کی بات ہے اور یہ شعر بہت بڑا ہے روشن نگر والوں سنو سائے میں جس کے پنجتن پاک آ گئے بولے سبحان اللہ سائے میں جس کے پنجتن پاک آ گئے سائے میں جس کے پنجتن پاک آ گئے سائے میں جس کے پنجتن پاک آ گئے اس چادر تطہیر کا ٹکڑا ہے سکینہ اس چادر کیا کہنے نعرے تکبیر نعرے رسالت شاعر اسلام حضرت رضا برکاتی نعرے تکبیر نعرے رسالت زندہ باد زندہ باد کیا کہنے اس چادر تطہیر کا ٹکڑا ہے سکینہ اس چادر تطہیر کا ٹکڑا ہے سکینہ آخری شعر محبت سے بول دے یا حسین یا حسین یہ تیرے چچا ہی کے تماچے کا اثر ہے یہ تیرے چچا ہی کے تماچے کا اثر ہے یہ تیرے چچا ہی کے تماچے کا اثر ہے یہ تیرے چچا ہی کے تماچے کا اثر ہے پانی کبھی سیدھا نہیں بہتا ہے سکینہ پانی کبھی سیدھا نہیں بہتا ہے سکینہ کہتے ہیں جسے صبر وہ دریا ہے سکینہ مولا علی کے گھر کا اجالا ہے سکینہ ماشاءاللہ ہمارے بھائی نے بتایا تھا میں بس ایک شعر پڑھوں گا حضرت کی موجودگی ہے میرے لیے بہت بڑی بات ہے میں پڑھ رہا محبت سے بول دیں یا حسین یہ حسینی تذکرہ ہے جس پہ ہر عالم فدا ہے یہ حسینی تذکرہ ہے جس پہ ہر عالم فدا ہے جس نے سیکھا نہیں سر جھکانا وہ ہے مولا علی کا گھرانا زندہ باد جس نے سیکھا نہیں سر جھکانا وہ ہے مولا روشن نگر والوں میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کے بول دو وہ ہے مولا علی کا گھرانا وہ ہے مولا
अली का घराना। अब यहाँ से शेर सुन, नन्हे असगर के जब खून बहने लगे, नन्हे असगर के जब खून बहने लगे, तब हुसैन बुने हैदर ये कहने लगे, तब हुसैन बुने हैदर ये कहने लगे, सारी दुनिया छागे रूठे सब्र का दामन ना छूटे, बेटा नाना को है मुंह दिखाना, वो है मौला अली का घराना। क्या कहने जिंदाबाद माशाल्लाह। बेटा नाना, हाँ बेटा नाना को है मुंह दिखाना। रोशन नगर वालों, जिंदगी रही तो फिर इंशाल्लाह आपके सामने में तशरीफ लाऊंगा।